السلام علیکم ورحمت اللہ ایک بار پھر خوش آمدید آپ دیکھ رہے ہیں سحر جو کے ساتھ میں ہوں اویس رضا قادری اور میرے ایوان میں آج بیٹھے ہیں ماشاءاللہ دو سنا خان جوڑی دونوں بھائی ہیں انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم اس کے ساتھ ہی ایک کالر ہیں ناظرین دیکھتے کون کہاں سے السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام حماد بات کر رہا ہوں کراچی سے جی حماد اویس بھائی ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام جا رہا ہے آپ کا شکریہ اور انہوں نے یہ جو دو بھائی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی نعتیں پڑھ رہے ہیں اور آپ کے بھی کلام ماشاءاللہ سے جو کلام پڑھا ہے آپ نے بہت خوبصورت کلام تھا شکریہ اور مجھے ان دونوں بھائیوں سے برادران سے یہ نعت کی فرمائش کرنی تھی مجھے جی کون سی یہ فارسی کلام جو ہے تنم فرسودہ جا پارا ذہجراں یا رسول اللہ ذہجراں یا رسول اللہ ماشاءاللہ بڑا پیارا کلام اور ایک عاشق رسول کا لکھا ہوا کلام حضرت جامی کا لکھا ہوا کلام بہت بڑے عاشق رسول کا لکھا ہوا کلام بڑے پیارے کلام کی فرمائش ہے میں سعادت آپ کے لیے میرے لیے تنم فرسودہ جا پارا ذہجراں یا رسول اللہ تنم فرسودہ جا پارا ذہجراں رسول اللہ دلم پجبردہ آوارا زیسیاں یا رسول اللہ چسوے گزر آری منے مسکی دینا داری چوسوے من گزر آری مسکی زینا داری فدائے نقش نالینت فدائے نقش نالینت فدائے نقش نالینت کنم جان رسول اللہ فدائے نقش نالینت کنم جان یا رسول اللہ چوبازو شفاعت را کشائی بر گنہگارا چبازو شفاعت را کشائی بر گنہگارا مگن محروم جامیرا درا یا رسول اللہ مکن محروم جامیرا
رسول اللہ تنم فرسودہ جا پارا زہجران یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تنم فرسودہ جاں پارا زے ہجران یا رسول اللہ دلم پجمردہ آوارا زے عشیاں یا رسول اللہ علامہ جامی کا کلام پیش کر رہے تھے. یہ کلام میں وہ کیفیات تھی کہ دوری ہے اور حاضری کے لیے گزارش کی جا رہی ہے. ایک طرف دوری ہوتی ہے اور حاضری کی گزارش ہوتی ہے تو ایک طرف وہ عالم بھی ہوتا ہے کہ جب حضور کی بارگاہ میں ایک غلام حاضر ہوتا ہے اور اپنی حاضری لگوا کر جب وہ پلٹتا ہے تو اس وقت اس کے کیا کیفیات ہوتے ہیں. شروع میں ایک کالر آئی تھی, کالر نے ہمیں کال کیا تھا, اس میں ایک کلام کی فرمائش شاید تھی, در سے غلام آپ کے سر کو اٹھائیں کس طرح. کیفیات ایسی ہیں, پیش کرتا ہوں وہ کلام. در سے غلام آپ کے سر کو اٹھائے کس طرح, چھوڑ کے آپ کا دیار جائے تو جائے کس طرح. در سے غلام آپ کے سر کو اٹھائے کس طرح, آنکھ کو گر منا لیا فصلِ بہار لٹ چکی پھول کھلائے کس طرح, فصلِ بہار لٹ چکی پھول کھلائے کس طرح, در کی حاضری آقا آپ کے در کی حاضری اگلے جنوں کی عید تھی, اہلِ جنوں کی عید تھی, اہلِ جنوں کی عید تھی, کعبہِ دل کو چھوڑ کر عید منائے کس طرح, کعبہِ دل کو چھوڑ کر
لوٹ کے اب چلے بنا لوٹ کے اب چلے بنا لیجے سلام لیجے آخری سلام لوٹ کے اب چلے غلام لیجے آخری سلام لیجے آخری سلام سلام پھر یہ غلام آپ کے لوٹ کے آئے کس طرح پھر یہ غلام آپ کے لوٹ کے طرح چھوڑ کے آپ کا دیار جائے تو جانے کس طرح. ناظرین کیفیات ہوتی ہیں, کچھ وصل کی کیفیات ہوتی ہیں, کچھ ہجر کی ہوتی ہیں, اور کچھ کیفیات ایسی ہوتی ہیں جو میں نے پیش کی. مدینہ شریف جانا بہت بڑی سعادت کی بات ہے, لیکن مدینہ شریف جا کر وہاں سے لوٹنا یہ آسان نہیں. طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے, ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی. ناظرین اب سے کچھ دیر بعد لاہور اور اس کے مضافات میں اذان فجر کا وقت داخل ہوا چاہتا ہے. لاہور اس کے مضافات میں رہنے والے سحری چھوڑ دیں اور دعا میں لگ جائیں, کیا پتا یہ آخری سحری ہو, کچھ نہیں کہہ سکتے. خوب اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پھر یہ رمضان نصیب فرمائے اور اس مبارک مہینے کو ہم سے راضی کر لے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Shabbat.